मंगल के दिन सुबह उठते ही सिर्फ 11 मर्तबा ये वजीफा पढ़ लेना। शाम तक मेरे भाइयों मेरी बहनों मौजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। गैबी तरीके से अलमारी, पैसा, घर, कारोबार दौलत से भर जाएगा, पैसों से भर जाएगा। रिस्क की कितनी ही तंगी क्यों ना हो, शदीद से शदीद परेशानी की हालात में सुबह उठकर ये वजीफा पढ़ लेना। अपनी आंखों से अपनी जिंदगी में दौलत को आते हुए देखना। आप लोग दुनिया के जिस मुल्क से हो, जिस शहर से हो, चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कन, जापान, इटली, दुनिया के जिस भी मुल्क से हो, किसी भी शहर से हो, किसी भी गांव, गली, मोहल्ले से मौजूद बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो पहले तो कंप्लीट देख लेना और सुबह मंगल के दिन जैसे ही उठो अपने जहन में इस अमल को रखना। सुबह उठते साथ ही इस वजीफे को पढ़ लेना। अगर आप सुबह उठें और उठने के बाद ये वीडियो फौरन देखी है, चाहो तो उसी वक्त वीडियो देखते देखते ये वजीफा पढ़ सकते हो। और वीडियो अगर आपने पहले से देखी हुई हो, अमल जहन में हो, तो सुबह वजीफे को उठना और उठकर फौरन ये वजीफा पढ़ लेना। इस वजीफे को पढ़कर आप लोगों ने, मेरी बहनों, खाली पेट आप लोगों ने ये वजीफा पढ़ना है। मतलब कुछ भी खाए पिए बगैर नाश्ता करने से पहले आपको ये वजीफा करना है। आप सुबह 10 बजे उठें, 6 बजे उठें, 8 बजे उठें, 12 बजे उठें, इससे कोई पाबंदी नहीं कि आप इतने बजे उठते हैं। रात को सोने के बाद जब आप सुबह उठें, चाहे कोई भी वक्त हो, चाहे दोपहर के 2 बज रहे हों, आप उठें। आप जब उठें, उठते साथ ही आपको ये वजीफा फौरन से पढ़ना है। चाहे बिस्तर पर लेटे लेटे आपकी आंख खुली, आपने ये वजीफा पढ़ लिया, फिर याद आया तो फिर पढ़ लिया। दस्तरख्वान पर बैठने से पहले, नाश्ते से पहले अगर दस्तरख्वान पर बैठे हुए हैं तो आपको जब याद आ गया तो आप तब पढ़ लें। कुछ खाए पिए बगैर आपको ये वजीफा पढ़ना है। अगर खा पी लिया तो फिर अगली सुबह पढ़ लें। अपनी जिंदगी में चाहे तो एक सुबह पढ़ें, चाहे तो रोजाना सुबह आप लोग पढ़ सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। तमाम भाइयों बहनों को इजाजत है, चाहे एक सुबह पढ़ें, चाहे रोजाना सुबह पढ़ें। अमल की इजाजत के लिए कमेंट्स में अपना नाम जरूर लिखिएगा और हो सके तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। प्यारे साथियों, भाइयों बहनों, सुबह के वक्त का ये ऐसा खास वजीफा है कि मैंने खुद कई मर्तबा सुबह के वक्त काफी वज़ाइफ पढ़े हैं, जिसमें से ये अमल भी, ये वजीफा भी शामिल है। ये वजीफा पढ़ने से तो बेहद आसान है। इस वजीफे के कमालात इतने हैं कि अगर आपको मैं बताने लग जाऊं कितने कमालात हैं तो ये वीडियो जो है ना मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये बहुत छोटी पड़ जाएगी। 10 वीडियो भी मेरे भाइयों मेरी बहनों कम पड़ जाएंगी इस वजीफे के कमालात बताने में। इतने कमालात हैं। सबसे ज्यादा बड़ा फायदा जो इस वजीफे का वो ये है कि फौरी तौर पर इस वजीफे को पढ़ने वाला मालामाल हो जाता है। आप लोग दुनिया के किसी भी कोने में रात को आप लोग जैसे ही सोए, सुबह उठे, उठते साथ आपको सबसे पहले ये वजीफा पढ़ना है। फिर आपको जो करना हो करें, पूरा दिन आपके पास मौजूद है। सुबह आपकी आंख खुले तो गैबी दौलत वाला ये आजमूदा अमल पढ़ लेना। नाश्ता करे बगैर, खाना खाए बगैर, बस ये वजीफा पढ़ लेना। उसके बाद आप काम पर जाएं, अपने काम पर लग जाएं। इंशाल्लाह मेरे भाइयों मेरी बहनों, जिंदगी में पैसों की रेल पहल हो जाएगी। जिंदगी के मेरे भाइयों मेरी बहनों, हर मकसद में कामयाबी मिलेगी। अल्लाह पाक ने चाहा तो ऐसी ऐसी जगह से आपको पैसा आना शुरू होगा, दौलत आना शुरू होगी कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, सुबह का ये वजीफा मैंने खुद भी पढ़ा है और हजारों लोगों को मैंने आज तक सुबह के वक्त का ये अमल बताया है। और जिसको भी बताया है उसने कभी ये नहीं कहा कि कोई फायदा नहीं हुआ, चाहे कर्जों में डूबे हुए हों, मेरे भाई बहन हो, चाहे उनकी कोई बड़ी से बड़ी हाजात हो। जब भी उन्होंने मुझसे व्हाट्सएप पर राब्ता किया, तंगदस्तियों में, फाकों में, बेरोजगारी में, माली हालात की परेशानियों में, जब भी मेरे दुखी बहन भाइयों ने पूरी दुनिया से मुझसे व्हाट्सएप पर राब्ता किया कि हमें कोई वजीफा बताएं, हमें कोई अमल बताएं, तो मैंने बहुत से वज़ाइफ दिए। और मैंने जब चंद लोगों को, यानी कि 2, 4, 500 लोगों को सुबह के वक्त का ये वजीफा दिया तो मेरी खुद भी अकल हैरान रह गई कि लोगों ने जब कमेंट्स किए, रिप्लाई किया, बताया
کیونکہ میں کہتی ہوں لوگوں کو جب بھی وظیفہ بتاتی ہوں کہ آپ کے ساتھ جو بھی معاملات ہوں، جو بھی حالات ہوں، فائدہ ہو مجھے فوراً بتائیے گا۔ اور لوگوں نے صبح کے وقت کا یہ وظیفہ میں نے جس کسی کو بتایا، لوگوں نے ہاتھ اٹھا کر دعائیں دیں۔ جس کسی کو بھی میں نے بتایا اس نے جھولیاں اٹھا کر دعائیں دیں کہ واقعی میں نے آپ کو کوئی ایسا وظیفہ بتایا ہے کہ ہمارے حالات ایک صبح کے عمل سے بدل گئے۔ صبح وظیفہ پڑھا، شام کو قرضے اتر گئے۔ صبح وظیفہ پڑھا، شام کو حاجات پوری ہو گئیں۔ صبح وظیفہ پڑھا، شام کو جاب مل گئی۔ صبح وظیفہ پڑھا، شام کو کاروبار تیز ہو گیا۔ ایسے دن سے کچھ کھانے کے لیے پکا نہیں تھا، کبھی یہاں سے لا رہے ہیں، مانگ کے چل رہے تھے۔ اور کچھ تو میرے بھائی بہن ایسے تھے جن کے گھر میں فاقے چل رہے تھے، بالکل تنگ دستی کے عالم میں۔ جب میں نے ان کو یہ وظیفہ بتایا نا بھائیوں، میری بہنوں، انہوں نے تو دعائیں دی ہیں۔ ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں نے جو بھوکے پیاسے تھے انہوں نے بھی دعائیں دی۔ آج میرے بھائیوں، میری بہنوں، تمام لوگ خوشحال ہیں۔ جس نے بھی یہ وظیفہ پڑھا اس نے کبھی شکوہ نہیں کیا۔ اور آپ نے اگر صبح کے وقت کا یہ وظیفہ صرف اپنی زندگی میں ایک مرتبہ پڑھ لیا نا ساتھیوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، ساری زندگی جھولیاں اٹھا کر دعائیں دو گے۔ ساری زندگی کبھی آپ لوگوں کو پیسے کی اگر تنگی ہو تو پھر مجھے کہنا۔ ساری زندگی میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آپ کی پریشانیوں میں گزر چکی ہے، تنگ دستیوں میں گزر چکی ہے، بے روزگاری میں گزر چکی ہے، تو آج آپ لوگ اس ویڈیو میں صبح کے وقت کا وظیفہ کسی بھی صبح اپنی زندگی میں ایک صبح کر کے دیکھ لینا۔ اگر ایک صبح آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لیا تو اتنا فائدہ ہوگا کہ کوئی ایسی صبح نہ ہوگی کہ آپ لوگ یہ عمل نہ کرو۔ اللہ پاک غیب سے آپ کو دولت بھی دیں گے، آپ کو عزت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی، حاجتیں بھی پوری ہوں گی، مرادیں بھی پوری ہوں گی۔ بس شرط یہ ہے کہ سچے دل سے اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ تو آپ کو یہ عمل کی اجازت کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لکھنا مت بھولیے گا۔ چاہے ایک صبح پڑھیں، چاہے روزانہ صبح پڑھیں، آپ کو اجازت مل جائے گی۔ اور ہو سکے بھائیوں بہنوں تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا ہماری حوصلہ افزائی کے لیے۔ صبح کے وقت کا یہ عمل اب آپ اچھی طرح ویڈیو کے ساتھ جڑ کر ویڈیو پوری توجہ سے سنیں، اس وظیفے کو سمجھ لیں۔ اب تک اگر آپ نے ویڈیو کاٹی ہے تو براہ کرم اب ویڈیو کو مت کاٹیے گا، کیونکہ اب بہت اہم باتیں آپ کو وظیفے کے لحاظ سے میں بتانے جا رہی ہوں۔ یہ عمل ہے صبح اٹھتے ساتھ ہی ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آپ کو یہ وظیفہ پورا کرنا ہے۔ ٹھیک ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، عمل کرتے وقت آدھی پونی منٹ کا ایک وقت جو بھی عمل ہے، اس دوران براہ کرم گفتگو سے پرہیز کریے گا، کوئی فضول بات چیت نہ کیجیے گا، صرف پوری توجہ، پورا دھیان وظیفے پڑھنے پر رکھیے گا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے گا، کوئی سا بھی، جیسے ہی اٹھتے ساتھ ہی وظیفہ پڑھنا ہے۔ پھر ناشتہ کرنا ہے، ناشتہ اگر کر لیا تو پھر آپ لوگ اس دن صبح یہ وظیفہ نہیں کر سکتے، پھر اگلی صبح کر لیں، یا پھر جتنی صبح کرنا چاہیں۔ جب آپ لوگ اٹھیں، ناشتہ نہیں کیا ہو، پہلے یہ وظیفہ آپ لوگ اگر پڑھ سکیں تو پڑھ لیں، پھر ناشتہ کریں، جو کرنا ہو کریں۔ آدھی منٹ کا عمل ہے، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے یہ وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیم پڑھ لیں یا درود جو بھی آپ کو یاد ہو، کوئی بھی چھوٹا سا درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، میری بہنوں، جو بھی آپ کو پڑھنا آتا ہو آپ وہ درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو 3 وظائف پڑھنے ہیں۔ صبح کے اس عمل میں تینوں وظائف ملا کر آپ لوگ صبح کا یہ عمل کریں گے تو دوستوں، جب آپ نے ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیا تو پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے صبح کے اس عمل میں، سب سے پہلے آپ تو اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں۔ اگر تسبیح موجود نہ ہو تو پھر آپ اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر یہ عمل پڑھنا شروع کر دیں۔ تو دوستوں، پہلے نمبر پر جو آپ کو وظائف پڑھنے ہیں، 2 وظائف ملا کر پڑھنے ہیں، یا اللہ یا عزیزو، یا اللہ یا عزیزو، یا اللہ یا عزیزو۔ ان دونوں وظائف کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اسی طرح آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، کمی پیشی نہ ہو۔ 7 مرتبہ جیسے ہی آپ لوگ پہلے نمبر پر یہ اللہ یا عزیزو کا وظیفہ پڑھ لیں تو پھر فوراً سے آپ لوگ دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں گے،
دوستوں دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا صبورو. سیکنڈ نمبر پر یہی وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے صبح کے وقت. جب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا اللہ یا عزیزو کا وظیفہ 7 مرتبہ کر لیا تو اس کے ہی فوراً بعد یا صبورو کا وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے. یہ وظیفہ آپ کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اچھی طرح کاؤنٹ کر کے کمی پیشی نہیں ہونی چاہیے. تو 2 وظائف آپ نے پڑھ لیے. اب تیسرا وظائف آپ نے کیا پڑھنا ہے یہ سن لیجئے. تو دوستوں صبح کے اس عمل میں سب سے آخر میں جو آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا سمدو کا وظیفہ آپ تمام بہن بھائی دوست احباب کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد فوراً سے ایک دفعہ وہی درود پاک پڑھ لیجئے گا جو آپ نے عمل شروع کرتے وقت پڑھا تھا. اس کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو گیا. اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنی جو آپ کی حاجتیں ہیں، جو مرادیں ہیں، آپ کی جو بھی دعائیں ہیں جو آج تک قبول نہ ہوئی ہوں، آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ دعا مانگ لینی ہے. تو دوستوں امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.